وتعالى بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاسب حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم صلوات لائق عزت احترام مومنین اور مومنات عزاداران مظلوم کربلا ہماری گفتگو کا جو آغاز کل کی رات کی مجلس سے آپ کی خدمت میں ہوا معرفت امام علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے گفتگو جاری و ساری ہے یقیناً تمام تر حمد و ثنا پروردگار عالم کے لیے کہ جو ہمیں ایسے نجات کے دروازے دیے ہیں اس نے کہ جیسے دروازے کائنات میں اور کسی ہستی کے پاس اسی اور کسی قوم کے پاس موجود نہیں اور جس قوم کے پاس ایسے کرم کے دروازے ہوں کہ جن دروازوں سے کبھی خالی ہاتھ لوٹایا نہیں جاتا اگر وہ ان دروازوں کے علاوہ کسی اور دروازے کو کھٹکھٹائیں تو پھر اس سے بھی زیادہ بڑی شقاوت کی بات اور کوئی نہیں ہے رب ذوالجلال اپنی متقن کتاب کے اندر جسے اس نے ہدایت قرار دیا قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم ندعو کل اناس بامامہم اور اس دن ہم انسانوں کو اپنے اپنے اماموں کے ساتھ پکاریں گے دعوت دیں گے اذان محترم سلسلہ یہاں سے کل گفتگو کا شروع ہوا تھا کہ پروردگار عالم نے ہمیں وجود بھی عطا کیا اور وجود کے جو جو تقاضے تھے وہ سارے کے سارے تقاضے اس نے ہمیں عطا فرمائے ہمیں صرف پیدا کر کے لا والی و لا وارث چھوڑا نہیں
جو جو ہمیں وجود کی وجہ سے یعنی ہونے کی وجہ سے ہماری زیست کو ہمارے وجود کو جو کچھ درکار تھا وہ کچھ بھی اس نے عطا کیا. جہاں اس نے ہمیں لا متناہی ایسی ایسی نعمتیں عطا کی ہیں جس کے بارے میں قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کرو گے اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. تمہاری زندگیاں چھوٹی ہیں, اس کی عطا کی ہوئی نعمتیں زیادہ ہیں. تو وہ اللہ کے جس نے انسان کو اس مختصر سی زندگی میں ان گنت نعمتیں دے دی ہیں, ان نعمتوں میں سے ایک نعمت ایسی ہے کہ جو دنیا کی یعنی اللہ تعالی کی عطا کردہ سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے, نعمت ہدایت. اللہ ہمارا منعم ہے, اللہ ہمارا نعمت عطا کرنے والا ہے. انسان کی فطرت کا یہ تقاضا ہے, انسان کی فطرت کی یہ پکار ہے کہ جو تمہیں نعمت عطا کرنے والا ہے اس کا شکر ادا کرنا واجب ہے. شکر المنعم واجبن, یہ انسان کو اگر پڑھایا سکھایا نہ جائے تب بھی اس کی فطرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ جس نے تجھے پیدا کیا اس کا شکریہ ادا کر دے, جس نے تجھے رزق عطا کیا اس کا شکریہ ادا کر دے, جس نے تجھے محبت و شفقت و کفالت کرنے والے ماں باپ عطا کر دیے ان کا شکریہ ادا کر. اور شکر ادا کرنا ہے تو شکر کیسے ادا کرنا ہے, بہت مختصر سی بات, حق کے شکر تو ادا ہو نہیں سکتا. اس لیے کہ جب میں اس رب ذوالجلال کا شکر ادا کرنے کے لیے کچھ بھی کروں گا تو کچھ بھی کرنے کے لیے بھی اس کی نعمتوں کو استفادہ کروں گا, تو ابھی ایک نعمت کا شکریہ ادا ہوا نہ ہوگا, دوسری بہت ساری نعمتوں کے شکر کے تقاضا پیدا ہو چکا ہوگا. یعنی کہ اس کو منطق کی زبان میں, لاجک کی زبان میں تسلسل کہا جاتا ہے یا دور کہا جاتا ہے کہ یہ لازم آ جاتا ہے. علیکم السلام. لیکن عزیزان محترم, ہدایت کی نعمت, اللہ نے ہمیں ہدایت عطا کی. ایک ہدایت ہے فطری ہدایت کہ جو ہم لے کر آئے ہیں ہم اور آپ, ایک ہدایت اپنے اندر اپنی فطرت میں اللہ کی جانب سے لے کر آئے ہیں, اور ایک ہدایت ہمیں خارج کے اللہ سے عطا کیے, خارج کی دنیا سے اللہ نے ہمیں عطا کیے. کیسی ہدایت؟ مچھلی کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس دنیا میں آتا ہے تو یقیناً اس کی پیدائش پانی کے اندر ہی ہوتی ہے. یعنی جب وہ اپنی آنکھ کھولتا ہے مچھلی کا بچہ تو پانی کے اندر ہی آنکھ کھولتا ہے. جب وہ پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے کے بعد کیا اسے کسی یونیورسٹی کے اندر بھیجا جاتا ہے تاکہ وہ جا کر وہاں پر تیراکی اور سوئمنگ سیکھے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ بچہ مچھلی کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو تیرتا ہوا پیدا ہوتا ہے, یہ ہدایت یافتہ پیدا ہوتا ہے. کیسا ہدایت یافتہ؟ فطری طور پر اللہ نے اسی ہدایت پیدا ہونے سے پہلے یعنی کہ اس کی فطرت کو ہدایت اس حد تک دے کے بھیجا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور بہت ساری ایسی مثالیں ہیں, پرندوں کی مثالیں الگ ہیں, حیوانوں کی مثالیں الگ ہیں. اور ایک فطرت جو میں نے جس کا کل اشارہ کیا تھا, وہ فطرت وہ شے کہ جو اللہ نے انسان کو فطرت میں رکھ کر عطا کر کر بھیجا, وہ ہے رونا, وہ ہے گریا, وہ ہے بکا. اور کل کی ہی تقریر سے اپنا ہی جملہ اس مستعار لیتے ہوئے آپ کی خدمت میں عرض کروں, رونا تو انسان بہت ساری چیزوں کے لیے روتا ہے, کبھی خوف کے لیے روتا ہے, کبھی طلب کے لیے روتا ہے, کبھی محرومی کی وجہ سے روتا ہے. لیکن رونے کا کمال اور رونے کی معراج اس وقت آتی ہے کہ جب فرزند زہرا کے غم کو سنتا ہے, دل ٹوٹتا ہے, اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. تو اگر کوئی آ کر یہ کہے کہ رویا نہ کرو یا آہستہ رویا کرو, تو اسے بتلائیے گا, ذرا سا اسے جھنجھوڑ دیجئے گا کہ بھیا دیکھیے یہ ہے فطرت کا تقاضا, جو ہم کر رہے ہیں وہ فطرت کے مطابق ہے, آپ نہیں روتے ہیں, آپ ہم سے سوال نہ کریے, اپنی اصلاح کیجئے, اس لیے کہ فطرت انسانی سے ہم نہیں آپ ہٹے ہوئے نظر آتے ہیں. کہ رونا اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے, اب سوال رونے والے سے نہیں کیا جائے گا, اب سوال نہ رونے والے سے کیا جائے گا. یہ ایک بات ہو گئی. ہدایت اللہ کرتا ہے لیکن کیسے؟ اپنے کچھ خاص بندوں کے ذریعے سے ہماری ہدایت کرتا ہے. اچھا, یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ کائنات میں اللہ نے وسیلوں کی
अल्लाह ने कायनात के अंदर असबाब की दुनिया को सजाया है। असबाब की दुनिया को सजाया है कि माना क्या है, अल्लाह हमें रिस्क देता है। रिस्क कौन देता है? अल्लाह देता है, लेकिन किन के जरिए से देता है? हजरत मीकाईल के जरिए से देता है। अल्लाह ताला मौत देता है, मौत कौन देता है? कोई इंसान है जो कहता है, कोई कह सकता है कि मैंने उसे मौत दी है? नहीं, नहीं, मौत देता है अल्लाह, लेकिन जरिया इख्तियार करता है मलकुल मौत को। हवाएं चलाता है अल्लाह, लेकिन उसने इन कामों को अंजाम देने के लिए अपने कुछ बंदे, अपनी कुछ हस्तियां चुनी हुई है जिनसे वो अपने काम लेता है। अभी जरा सा बात को और तफसील के साथ और इससे वाजे किया जाए तो आप पहुंच जाएंगे उस नुक्ते तक। परवरदिगार आलम बारिश बरसाता है, अल्लाह बारिश बरसाता है। बारिश कौन बरसाता है भाई? अल्लाह ही बरसाता है। कोई बंदा है खुदा ये कह सकता है कि बारिश आज मैंने बरसाई? एक मिसाल जहन में आ रही है, मगर अगर बात करूंगा तो फिर वो कहीं की कहीं निकल जाएगी, लेकिन छोड़ दीजिए। अल्लाह बारिश बरसाता है, लेकिन वो फरिश्ते हैं कि जो एक एक कतरा आसमान से लेकर जमीन की तरफ आते हैं। आ जाइए कुरान करीम की एक आयत आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, सूरह मरियम की आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फअरसलना इलैहा रूहना, और उसकी जानिब हमने, उनकी जानिब हमने भेजा अपनी रूह को, यानी के रूहुल अमीन को भेजा, यानी के हजरत जिब्राइल को भेजा, यानी के अमीन वही खुदा को भेजा। फतमसला लहा बशरन सबिया, और वो ऐसे उनके सामने हाजिर हुए कि जैसे एक सालिम मर्द बशर इंसान हुआ करता है, वैसे यानी इंसानी शक्ल में, कामिल गैर नाकिस, कामिल इंसान की शक्ल के अंदर हाजिर हुए। किन के सामने? फअरसलना इलैहा रूहना, हमने जनाबे मरियम के सामने उन्हें भेजा, यानी कि रूहुल अमीन को भेजा। फतवसला लहा बशरन सबिया, फकालत इन्नी आउज़ु बिर्रहमान मिनका इन कुंता तकिया, मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूं तुझसे अगर तू साहिब तकवा है। इसके माना क्या हुए कि तन्हा औरत को देखकर जो गुनाह का इरादा न करे वो साहिब तकवा हुआ करता है। इन्नी आउज़ु बिर्रहमान मिनका इन कुंता तकिया, जरिया असबाब, असबाब की दुनिया, बारिश बरसाता है अल्लाह, इख्तियार करता है वसीले फरिश्ते का, मौत देता है खुदा मगर इख्तियार करता है वसीला फरिश्ते का। ये सुनिए एक मर्तबा, अब ये जो दो जुमले, एक जुमला जनाबे परवरदिगार आलम का, हक सुबहानहू व तआला का, एक जुमला जनाबे मरियम का, एक जुमला जनाबे जिब्राइल का। काला काला इन्नमा अना रसूल रब्बिकी लि अहब लकी गुलामन ज़किया, ए अल्लाह की कनीज आप फिक्र ना करें, खौफ ना करें, मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का पैगंबर हूँ, यानी कि अल्लाह का पैगाम लाने वाला हूँ, उसका मैसेंजर हूँ, मैं आया इसलिए हूँ, लि अहब लकी गुलामन ज़किया, ताकि मैं आपको एक बेटा इनायत करूँ। यानी कि जनाबे मरियम सलामुल्लाह अलैहा जिन्हें परवरदिगार आलम बेटा दे रहा है, लेकिन यहां पर हजरत जिब्रील क्या कहते हैं? इन्नमा अना रसूल रब्बी की ले आहाबा लकी गुलामन ज़किया, मैं आया हूं हुक्मे खुदा से, लेकिन मैं आया हूं ले आहाबा लकी गुलामन ज़किया, मैं आपको बेटा दूंगा। सलाम है मुसलमानों की सोच पर कि एक फरिश्ते का इज़्ने खुदा से मरियम को बिन बाप के बेटे अता करने को समझ लेती है, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अहले बैत अतहार के जिनकी मोहब्बत में अल्लाह ने कायनात को खल किया है, उनके वसीले से रिज़्क के तकसीम होने को समझ नहीं पाती। ले आहबल की गुलामत ज़किया, ताकि मैं आपको बेटा अता करूं, मैं अमीने भाई खुदा बेटा अता कर रहे हैं जनाबे मरियम को। इसके माना ये हुए कि अल्लाह ने जमीन पर कुछ ऐसे अपने बंदे रखे हैं जिनसे वो अपने वाले काम लेता है, मगर अहले बैत अथार इनसे भी अफजल हैं, मलाइका से भी अफजल हैं, अंबिया से भी अफजल हैं, इसलिए कि ये मलाइका तो वो हैं कि जिनसे अल्लाह अपने वाले काम लेता है, अपनी मर्जी के काम लेता है, और अहले बैत वो हैं कि जो ये काम कर देते हैं अल्लाह उन कामों को अपना काम कह दिया करता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
محمد و آل محمد مارم ایتا ازرم ایتا ولیکن اللہ رحمہ اے رسول اے حبیب یہ پتھر آپ نے نہیں پھینکا یہ پتھر ہم نے پھینکا ہے ازرم ایتا ولیکن اللہ رحمہ یہ اور بات ہے کہ نکلا آپ کے ہاتھوں سے ہے لیکن پھینکا ہم نے ہے یعنی کہ کچھ بندے ایسے ہیں زمین پر کہ جنہوں نے اپنے آپ کو خدا سے اتنا قریب کر لیا جنہوں نے اپنی مرضی کو فنا کر لیا اپنی مرضی خدا کی مرضی کے اندر ڈھال لی ہے کہ جس کی وجہ سے اب ہاتھ ان کا ہے مگر ید اللہ کہلاتا ہے آنکھیں ان کی ہیں عین اللہ کہلاتی ہے زبان ان کی ہے لسان اللہ کہلاتی ہے نفس ان کا ہے نفس رسول کہلاتا ہے ہدایت پروردگار عالم عطا کرتا ہے اپنے بندوں کو ہدایت اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے لیکن میرا ایک سوال ہے وسیلوں کے ذریعے کرتا ہے نا تو جو وسیلے کا اقرار نہیں کرتے ان کے لیے ایک دلیل مجھے بتلائیے کہ انسان دیکھتا کس سے ہے آنکھوں سے بولتا کس سے ہے زبان سے سنتا کس سے ہے کانوں سے سوال کیا وہ آنکھ ہی ہے کہ جو دیکھتی ہے کیا وہ کان ہی ہے ایگزیکٹلی دقت کے ساتھ کہ جو سنتے ہیں یا سائنس کچھ اور کہتی ہے تو سائنس یہ کہتی ہے سائنس کی جو تحقیق ہے وہ یہ ہے کیوں کیونکہ افسوس کے ساتھ ہم اور آپ اس دور میں زندگی گزار رہے ہیں کہ جس دور میں قال الباقر اور قال الصادق سے زیادہ سائنس کی ریسرچ کو انسان اچھے سے مانتا ہے جب آ جائے گا نا نیچے البرٹ اینسٹائن کیا خوب بات کی بھائی واہ کمال کی بات کی ہے اینسٹائن نے ولیم شیکسپیئر کیا بڑا سکولر اور کیا بڑا پروفیسر تھا فلسفر تھا واٹ اے بگ تھنکر ہی واز لیکن جب بات قال الباقر اور قال الصادق کی جاتی تو پتہ ہے کیا کہا جاتا ہے تو مولانا کوئی ضعیف حدیث تو نہیں سنا رہے آئے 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 آئے. انسان کی عقلیں کس نہج پر لا کر کھڑی کر دی گئی ہیں کس نہج پر پہنچ گئی ہے نہیں کس نہج پر لا کر کھڑی کر دی گئی ہیں خیر یہ آنکھیں دماغ تک عقل تک اس ڈیٹا کو کلیکٹ کر کے پہنچانے کا کام کرتی ہے کہ جو کلرز کی صورت کے اندر وہ ایک مرتبہ ایبزارب کرتی ہے جتنی بھی آنے والی انسان کی آنکھوں سے ٹکرانے والی روشنیاں ہیں وہ اندر جا کر منعکس ہو جاتی ہیں الٹی ہو جاتی ہیں اب اس پر اگر گفتگو ہوگی تو بات اور زیادہ طولانی ہو جائے گی کہ الٹی تصویر انسان کو سیدھی کیسے نظر آتی ہے لیکن یہ آنکھوں کے اندر جانے والی روشنیاں ایک مرتبہ ذہن کو یہ اشارہ دیتی ہیں کہ جو نظر آ رہا ہے جمع کیا ہوا سارا کا سارا ڈیٹا عقل تک پہنچتا ہے عقل اسے جوڑ کر فیصلہ کرتی ہے کہ نظر آنے والی چیز کیا ہے کان کی ہڈیوں سے ٹکرانے والی آواز ان سگنلز کو دماغ تک پہنچاتی ہے کہ طے دماغ کرتا ہے کہ انسان سن کیا رہا ہے زبان پر پڑنے والی چیزیں ٹیسٹ برڈز کے ان سگنلز کو دماغ تک پہنچاتی ہے کہ جو انسان کا دماغ طے کرتا ہے کہ جو ذائقہ یہ چکھ رہا ہے یہ کڑوا ہے میٹھا ہے کھٹا ہے پیکا ہے یا بغیر ذائقے کی کوئی چیز ہے اس کے معنی یہ ہوئے کہ دیکھنے والی شے انسان کی آنکھ نہیں عقل ہے آنکھ دیکھنے کا ذریعہ ہے سننے والی انسان کی جو شے ہے وہ ہے سننے والا انسان کا دماغ کان اس کے لیے وسیلہ ہے تو مجھے ایک جملہ یہاں پر کہنے دیجئے انسان کا چھوٹا سا جسم بغیر وسیلے کے کام نہ کر سکے یہ پورا کا پورا پروردگار عالم کا دین بغیر وسیلے کے کیسے چلے گا اب یہاں پر ایک سوال اور آپ کی خدمت میں کروں کہ اگر خدا نہ خواستہ انسان کی آنکھ دماغ سے دیکھ کے بتا دے دماغ سے دیکھ لے کہے میرے پاس دماغ ہے دیکھتا تو دماغ ہے مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے میرے لیے دماغ کافی ہے مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے میرے لیے دماغ کافی ہے یہ وہی والی بات ہو گئی نا کہ مجھے اہل بیت کی ضرورت نہیں ہے میرے پاس قرآن ہے اور میرے لیے قرآن کافی ہے رسالت باب اسی لیے تو کہہ گئے تھے انی
تارکن فیکم الثقلین، قرآن بھی میری اہل بیت بھی، اگر ان دونوں سے متمسک رہو گے تو یاد رکھنا کہ گمراہی نہیں ہوگی، والا یاد رکھنا دونوں میں سے کسی ایک کو چھوڑ دیا تو گمراہی تمہارا مقدر طے ہے. اگر خدا نہ خواستہ آنکھ میں خلل آ جائے، دیکھ سکتا ہے انسان؟ نہیں دیکھ سکتا. یعنی کہ جو وسیلے ہیں انسان کی عقل کی ہدایت کے لیے وہ بے عیب ہونے چاہیے. پروردگار عالم نے بھی اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے وہاں سے ایسے ہادی بھیجے کہ جو بے عیب تھے، بے عیب ہیں اور بے عیب رہیں گے یقیناً. معصومین علیہ السلام کو ہمارے درمیان ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے بھیجا. اور چلے بات کو میں اس جہت پر، اس ڈائریکشن پر اور زیادہ آگے نہ بڑھاؤں، لیکن اتنا طے کہ یہ جو آئمہ اللہ نے ہمیں ہدایت کے لیے عطا کیے، یہ بہت بڑی نعمت، بلکہ سب سے بڑی نعمت کائنات کی وہ آئمہ اطہار علیہ السلام ہیں جو پروردگار عالم نے ہمیں اور آپ کو عطا فرمائے. ہم نے سرنامہ کلام میں جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، کیا ہے آیت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یوما ندعو کل اناس بے امام. ٹھیک ہے، ہم اس کی طرف آتے ہیں. لیکن ہدایت، اب یہ نعمت جو ہے نا، میں یہاں پر بات کو روک رہا ہوں، نعمت کو اپنے ذہن میں رکھیے گا اور بات کو کچھ مقدماتی مراحل سے گزار کر پھر ہم نعمت کی طرف دوبارہ سے پلٹیں گے. ہدایت اور نعمت، ان دو چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھیے گا. پروردگار عالم نے اپنے بندوں سے صرف کیا تقاضا کیا؟ وجود دے رہا ہوں، جو وجود کے تقاضے وہ دے رہا ہوں، سب کچھ تو میں عطا کر رہا ہوں، مانگ سن سے صرف اتنا رہا ہوں کہ سر تسلیم میرے سامنے خم کر دو، بس جیسا تم سے کہا جا رہا ہے ویسا کرتے چلے جاؤ. اگر ایسا کر لیا تو پھر جنت کی ضمانت بھی تمہیں عطا کی جائے گی. جنت کیا کامیابی؟ اصل کامیابی خدا کی رضا ہے. وہ انسان کو مل جائے تو پھر جنت بھی انسان کے قدموں میں ہے اور ساری چیزیں بھی. لیکن اس اعتبار سے دو گروہ ہیں ہمارے پاس کہ اس دنیا، یہ ایک دنیا انسان اٹھا ہے، ہم نے بات کا آغاز کہاں سے کیا؟ روتے ہوئے اٹھا ہے. جو آخرت کی دنیا ہے اس کے اندر جو انسان کو اٹھایا جائے گا، شکریہ، جو آخرت والی دنیا ہے، موت کے بعد کی دنیا، اس میں جب انسان کو دوبارہ سے جگایا جائے گا اور اٹھایا جائے گا تو کس انداز سے اٹھایا جائے گا؟ کچھ افراد کا یہ کہنا ہے، اس میں دو گروہ ہیں، ایک گروہ کا یہ کہنا یہ ہے کہ جب قیامت میں انسان کو مبعوث کیا جائے گا، یعنی کہ دوبارہ سے اٹھایا جائے گا، تو باپ کے ناموں سے، آبا کے نام سے اٹھایا جائے گا، یعنی کہ باپ کا نام پکارا جائے گا. وَدْعُوْهُمْ بِآبَائِهِمْ هُوَ أَقْسَطُ مِنْهُ، کہ انہیں ان کے باپوں کے ناموں سے بلایا جائے کہ جو حقیقت سے زیادہ قریب ہے، یعنی کہ یہ آیت کا حصہ. لیکن پھر جو دوسرے گروہ والے جو یہ کہتے ہیں کہ ماں کے نام سے بلانا چاہیے، ان کی دلیل یہ ہے کہ عین ممکن ہے کہ باپ میں اختلاف ہو مگر ماں میں اختلاف نہیں ہو سکتا. دنیا یہ سمجھ رہی ہو کہ فلاں شخص کا باپ فلاں شخص ہے، لیکن حقیقت میں یہ ہو سکتا ہے، ممکن ہے کہ کوئی اور اس کا باپ ہو بایولوجیکل، لیکن وہ ظرف کے، جس ظرف کے اندر وہ رہا، یعنی کہ شکم مادر، اس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا کہ جس شکم سے وہ اس دنیا میں آ رہا ہے وہ ہے اس کی ماں. لیکن عزیزان محترم، قیامت کے میدان میں، یہ تو قیامت کے میدان کی بات ہو رہی ہے نا، کیوں ایسا کیا اللہ نے باپ کا نام نہ لے کے ماں کے نام، کیوں کیوں؟ اب یہاں پر یہ جو فلاسفرز ہیں اور علماء ہیں اور ایک دوسرے کو دلیل پیش کرنے والے افراد ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پروردگار عالم نے پردہ رکھا ہے، اس لیے باپ کے نام سے نہیں ماں کے نام سے بلانا چاہیے. تو اگر پردہ رکھا ہے تو مجھے اور آپ یہ بتائیے، اس دنیا کے اندر کیا ڈی این اے ٹیسٹ نہیں ہوتے؟ ڈی این اے ٹیسٹ میں تو سب پتہ چل جاتا ہے. لیکن بات قیامت کی ہو رہی ہے، اگر قیامت کے دن بھی یہ حقیقت نہ کھلے گی تو کب کھلے گی؟ اچھا، ڈی این اے ٹیسٹ کی بات آ گئی تو ایک جملہ سن لیجیے، پروردگار عالم نے ہمیں اور آپ کو سائنٹیفک ڈی این اے ٹیسٹ کے علاوہ بھی ایک ڈی این اے ٹیسٹ دے رکھا ہے. وہ ڈی این اے ٹیسٹ بتاتا ہے کہ انسان کے لہو کی طہارت کا کیا مرحلہ ہے. اور اہل بیت اطہار علیہ السلام نے فرمایا، کیا فرمایا
کہ جس کے دل میں حب امیر المومنین علیہ السلام محسوس ہو وہ جا کر اپنی والدہ کو اپنی ماں کو دعا دے، اس لیے کہ اس کی ماں نے اس کی امانت میں کوئی خیانت نہ کی تھی۔ ایک یہ بات، اور ایک یہ بات، مولا کائنات علیہ السلام فرماتے لو ضربت خیشوم المومن بسیفی حاضر اللہ ان یبغزنی ما ابغزنی، میں اپنی اس تلوار سے اگر مومن کی ناک کو قطع کر دوں تاکہ وہ میرا بغض رکھنے لگے، ما ابغزنی، کبھی وہ میرا بغض نہ رکھے گا۔ ولو سببت دنیا بجماعتها علی المنافق اللہ ان یحبنی ما ابغزنی، اگر میں منافق کے سامنے ساری دنیا کی نعمتیں لا کر جمع کر دوں، اس کے قدموں میں ڈال دوں تاکہ وہ مجھ سے محبت کرنے لگے، تب بھی وہ مجھ سے محبت نہ کرے گا۔ لِأَنَّهُ قُضِيَ فَانْقَضَى عَلَى لِسَانِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ لِأَنَّهُ قَالَ يَا عَلِي لَا يُحِبُّكَ إِلَّا الْمُؤْمِنُ وَلَا يُبْغِضُكَ إِلَّا الْمُنَافِقُ، یہ اس لیے کہ رسالت ماب جو زبان وہی ترجمان رسول تھے ان کی زبانی فیصلہ ہو گیا، یا علی تجھ سے کوئی محبت کرے گا نہیں سوائے مومن کے، اور تجھ سے کوئی نفرت رکھے گا نہیں سوائے منافق کے۔ لہذا یہ، اب یہ میں نے اپنے اعتبار سے تعبیر دی ہے ڈی این اے ٹیسٹ کی، لیکن آئمہ اطہار علیہ السلام کے دور میں ایک واقعہ، رسالت ماں کے دور میں ایک شخص آیا اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، میرا سفر بہت کثرت کے ساتھ ہوتا ہے، یہ میری اولاد، یہ میرا بیٹا، میں سفر پر گیا تھا، ایک طویل عرصہ گزرا، جب میں واپس آیا تو یہ میرے بیٹے کی ولادت ہو چکی تھی، اب میں اس کی طہارت کا سوال لے کر آیا ہوں آپ کی بارگاہ میں۔ ایک مرتبہ رسالت ماب نے قریب میں امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کھیل رہے تھے، کہا کہ اپنے بیٹے کو ان دونوں میرے شہزادوں کے ساتھ رکھ دو، تم بیٹھ جاؤ مجھ سے باتیں کر لو، اور اس اپنے بیٹے کو امام حسن اور امام حسین علیہ السلام جو ابھی کمسن تھے ان کے ساتھ بٹھا دیا، اور یہ رسالت ماں سے گفتگو کرنے لگا کہ یا رسول اللہ، میرا سفر ہوتا ہے، میں جاتا ہوں، کبھی طویل مہینوں مہینوں میں گھر واپس نہیں آتا ہوں، اور اس مرتبہ یوں ہوا کہ جب میں آیا ہوں تو میرے اس بیٹے کی ولادت ہو چکی تھی، لیکن میرے دل میں شبہ ہے، میرے دل میں اشتباہ ہے، میرے دل میں شک ہے، میں شک کو کیسے دور کروں؟ رسالت ماں مسکرا کر کہنے لگے کہ اپنے بیٹے کو نہیں دیکھتا، اس کے بعد بھی سوال کرتا ہے، کیا نہیں دیکھتا حسن و حسین کے ساتھ کھیل رہا ہے، نہیں دیکھ رہا حسن و حسین سے محبت جتلا رہا ہے؟ اگر یہ محبت نہ جتلاتا ہوتا تو پھر اس کی طہارت میں شک ہوتا یقیناً۔ لیکن میں بات کو دوبارہ سے وہیں پر لے کر آؤں کہ ماں کے نام سے بلایا جائے، اب سوال یہاں پر یہ کہ اگر ماں کے نام سے بلائیں گے تو پھر حضرت آدم علیہ السلام کا کیا کریں گے، اور اگر باپ کے نام سے بلائیں گے تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کیا ہوگا، اگر قیامت میں باپ کے نام سے بلایا جائے گا تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کس کیٹیگری میں ڈالا جائے گا، اور اگر ماں کے نام سے پکارا جائے گا تو حضرت آدم علیہ السلام تو وہ ہیں کہ جو نہ باپ رکھتے ہیں نہ ماں، یہ پروردگار عالم کی قدرت کا ایک کرشمہ ہے، جو اس کی قدرت کا ایک مظہر ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت۔ لہذا کوئی ایسا قانون بنانا پڑے گا کہ جو قانون ٹوٹنے نہ پائے، لہذا پروردگار عالم نے کہا، اور یوم، ایک آیت ہے قرآن کریم کی جس آیت کے اندر ہے کہ یوم اذن، اس دن کہ جس دن قیامت برپا ہوگی، لا انصاب بینہم، ان کے انصاب اور ان کے نسب اور ان کی رشتہ داریاں اس دن ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی۔ قیامت کا دن جب برپا ہوگا اس دن ساری کی ساری رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گے، اس دن کوئی آ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں محمد مصطفیٰ کا فلاں رشتہ دار تھا، اس دن کوئی آ کر یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ میں علی مرتضیٰ کا فلاں فلاں رشتہ دار تھا۔ اسی لیے جب بات تحت قصہ جمع ہوئے ہیں اور مرکز قصہ جس ہستی کو بنایا گیا ہے تو اسی لیے بنایا گیا کہ جس کا تعلق براہ راست جناب سیدہ سے ہوگا، اگر اپنی وقعت اور اپنی حیثیت پیدا کرنا چاہتے ہو تو یہ نہ کہو کہ میری رشتہ داری رسول سے ہے، یہ کہو میرے دل میں محبت فاطمہ زہرا ہے۔ لیکن ہم ابھی محبت اہل بیت کی بات تو نہیں کر رہے، ہم تو یہ بات کر رہے ہیں انسانوں کی، ہماری اور آپ کی،
اسی لیے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 71 کے اندر پروردگار عالم نے ایک ایسا پالیسی سٹیٹمنٹ عطا فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم ندعو کل اناس بامامہم, اس دن ہم نہ ماں کے نام سے بلائیں گے نہ باپ کے نام سے بلائیں گے, یوم ندعو کل اناس بامامہم, ہر انسان کو اس کے امام کے پرچم کے سائے تلے پکارا جائے گا. اس آیت سے ایک بات تو سمجھ میں آ گئی کہ انسانوں کی جتنی قسمیں ہیں وہ قسمیں بنی ہیں اس وجہ سے کہ لوگوں نے اپنے اپنے امام بنا رکھے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتلائیے, یوم ندعو کل اناس بامامہم کا مطلب یہ ہے کہ انہیں اپنے امام کے ساتھ نہیں, اپنے اماموں کے ساتھ, یعنی اپنے اپنے امام کے ساتھ بلایا جائے گا. اب اس کے معنی یہ ہوئے کہ بہت غور سے, بہت خوف سے, بہت فکر سے اسے اپنا امام ماننا ہوگا کہ جسے دنیا والوں نے نہ بنایا ہو, جسے اللہ نے امام بنا کر دنیا میں بھیجا ہو, وہ نہ ہو کہ جو دنیا میں آ کر امام بن گیا ہو. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اچھا چلیں یہ بات تو سلامت رکھے. اب جو یہ سانس ہے نا, یہ سانس پروردگار اسے اور طولانی فرمائے, اس میں پروردگار قوت و طاقت و عافیت صحت مغفرت سب عنایت فرمائے, لیکن یہ سانس بھی حق شفاعت رکھتی ہے قیامت کے دن. اس لیے کہ جس کی محبت میں یہ سانسیں ہیں, یہ وہ ہیں کہ جو صاحب روزے جزا ہیں. السلام علیک یا قائد الغر المحجلین, السلام علیک علی الحاکم فی یوم الدین, میرا سلام ہو اس پر کہ جو حاکم یوم الدین ہے. اب سن لیجئے گا, چلے بات کو اب ایک دوسرا رخ دیتے ہیں. چونکہ جب تک ذکر اہل بیت براہ راست ہماری محفل میں نہیں آئے گا نا, تو ایک مرتبہ زینت محفل نہیں ہوتی ہے. اسی لیے رسالت میں آپ نے فرمایا زینو مجالسکم بے ذکر, زینو مجالسکم بے ذکر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. نعمت ہدایت اور نعمت کی بات ہے. چلیں پہلے اس جملے کو میں مکمل کر دوں. قیامت کے دن کس کے نام کے ذریعے سے بلایا جائے گا؟ اے فلاں کو اپنا امام ماننے والے آ جا, اے فلاں کو امام ماننے والے آ جا, اے وہ آ جا کہ جس نے فلاں کو امام مانا تھا. اب امام اسے ماننا جسے اللہ نے بنایا ہے, لوگوں نے نہیں بنایا, لوگوں نے نہیں چنا. یہی وجہ ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام, بہت غور سے, حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے ہیں ایک مرتبہ, نیل کے دریا میں شگاف ہوا, پانی میں راستہ بنا, خشکی آ گئی, حضرت موسیٰ چلے اپنی قوم کو لے کر, آدھے راستے سے آگے گزر چکے ہیں, ایک مرتبہ فرعون آیا اپنی قوم کے ساتھ, موسیٰ چلے اپنے ماننے والوں کو لے کر, فرعون آیا اپنے ماننے والوں کو لے کر. فرعون یہ گمان کر رہا تھا کہ یہ راستہ میں نے بنایا ہے. فرعون گمان کر رہا تھا, جانتا تھا, سب کو جانتا تھا. جاننا اور ہے, ماننا اور ہے. جاننا علم ہے یا معلومات ہے, ماننا معرفت ہے. ہم اور آپ جانتے سب کچھ ہیں, مانتے کبھی کبھی ہیں یا مانتے نہیں ہیں. ایک مرتبہ فرعون نے بتایا کہ یہ راستہ میں نے بنایا ہے, آ جاؤ مجھے فالو کرنے والوں, آ جاؤ. میں ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کر کہوں گا, یا جو بھی قوم ہے وہ آ کر کہے گی, یا اللہ بہت اچھا موقع ہے, فرعون نے قدم رکھ دیا ہے, پانی کو ملا دے. آواز قدرت آئے گی, نہیں نہیں ابھی نہیں پانی ملا سکتا. غور سے دیکھ, موسیٰ تو نکل گئے ہیں مگر موسیٰ کے کچھ ماننے والے ابھی راستے میں ہیں. اور غور سے دیکھ,
فرعون تو آ گیا ہے مگر اس کا ابھی سارے ایک ایک ماننے والا نہیں آیا ہے، یعنی کہ نکلنے والا صحیح امام اگر بچے گا تو اپنے ماننے والوں کو ساتھ بچا کر لے جائے گا، اور اگر ڈوبنے والا اور غرق ہونے والا ڈوبے گا تو اپنے ساتھ ڈوبنے کے لیے سب نے ماننے والوں کو ساتھ لے جائے گا۔ غور سے جملہ سنیے گا، اسی لیے پروردگار عالم نے جب تک موسیٰ کا آخری فرد باہر نہ نکل گیا اور فرعون کا آخری فرد اندر نہ آ گیا دریا کو نہیں ملایا۔ یہی وجہ تھی کہ اب سوال کرتے ہو 1400 سال ہو گئے حسین کے خون کا انتقام لینے والا کیوں نہیں آیا، سارے رونے والے آ جائیں سارے ہنسنے والے بھی آ جائیں اس کے بعد انتقام خون حسین ابن علی کے لیے مہدی آئے گا۔ ایک یہ جملہ، اور دوسرا جملہ کہ خیال رکھنا جسے اپنا امام مان رہے ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا تعلق ڈبا کر لے جانے والوں میں سے ہو جائے اور جسے اللہ نے امام نہ بنایا ہو۔ اب امام بہت زیادہ ہو گیا، اب آ جائیے نعمت پر۔ تو یہی بات ہے کہ ہدایت نعمت ہے، مگر سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اور پھر اس دن ہم ان لوگوں سے ایک خاص نعمت کا سوال کریں گے۔ اللہ نے نہیں کہا ثم لتسألن یومئذ عن نعیم، نعیم کے میم کے نیچے دو پیش نہیں ہے ایک پیش ہے، ایک پیش اس لیے ہے کہ نعیم پر الف لام لگا ہوا ہے، الف لام الف لام تعریف ہے، الف لام الف لام تعریف کا معنی کیا ہوا کہ کوئی خاص نعمت ہے جس کا ذکر اللہ کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام آ کر سوال کرتا ہے یہ ابن رسول اللہ یہ بتائیے کہ اس آیت قرآن کے اندر ثم لتسألن یومئذ عن نعیم کے اندر پروردگار عالم نے کس نعمت کا ذکر فرمایا ہے؟ آنے والا پتہ ہے کون تھا؟ نعمان ابن ثابت۔ اب کتنے لوگ جانتے ہیں کہ نعمان ابن ثابت کون ہے؟ جا کر تلاش کیجیے گا تاریخ میں۔ نعمان ابن ثابت نے آ کر سوال کیا تھا کہ یبن رسول اللہ یہ بتائیے، چونکہ نعمان ابن ثابت کے سوال چونکہ سوال نعمان ابن ثابت نے کیا تھا اسی لیے پھر امام علیہ السلام نے جواب جیسا دیا ویسا جواب دیا۔ کیا جواب دیا؟ تجھے کیا لگتا ہے کہ اللہ نے اس آیت میں نعمت سے مراد کیا لی ہے؟ کیوں؟ کیونکہ یہ وہی تھے، قال الصادق وانا اقول، صادق یہ کہتا ہے اور میں یہ کہتا ہوں، امام ابو حنیفہ جنہیں ایک بڑا طبقہ مسلک کے برادران اہل سنت کا امام مانتا ہے، یعنی کہ امام مذہب آئے اور آنے کے بعد سوال کیا یہ بتائیے لوما یوم ثم لتسألن یومئذ عن نعیم کی آیت کے اندر نعیم سے کیا مراد ہے؟ کہا کہ آپ بتائیں کہ کیا مراد ہے؟ کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے یہ لگتا ہے، تجھے یہ لگتا ہے اور چھٹے امام کے سامنے بھی تجھے یہ لگتا ہے کہ تو کچھ سمجھتا ہے یا کوئی علم رکھتا ہے۔ مرتبہ کہا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھے گا کہ جو اناج کھایا کتنے دانے کھائے اور جو پانی پیا کتنے قطرے پیے۔ مولا نے کیا خوبصورت جواب ارشاد فرمایا، یہ بتا کیا کبھی کسی سخی کے دسترخوان کرم پر دعوت کا موقع ہوا ہے؟ کہا یا ابن رسول اللہ بالکل ایسا ہوا ہے۔ کہا جب تو گیا دعوت کھائی اور کھانے کے بعد جب باہر نکلنا چاہتا ہے خدا حافظ کرنے کے لیے تو اس نے دروازے پر تجھے روک کر حساب مانگا تھا، بتا کر جا کتنی روٹیاں کھا کر جا رہا ہے، کتنے گلاس پی کر جا رہا ہے۔ کہا نہیں نہیں پوچھا تھا۔ اچھا یہ نہیں پوچھا تھا، اس لیے نہیں پوچھا تھا کیونکہ یہ کریم کی شان نہیں ہے کہ سوال کرے، جو دے دے اپنی سخاوت کے نام پر جو لٹا دے اس کا سوال نہیں کرتا خدا، ہاں سوال یہ کرتا ہے کہ جو تجھے دیا تھا اس میں سے جو تُو نے ضائع کر دیا وہ کسی اور کے پیٹ میں جا سکتا تھا، اسراف کا سوال ضرور ہوگا، لیکن جو اس نے نعمت تجھے عطا کی اور تُو نے خود پر لگا لی اس کا سوال نہیں ہوگا۔ اچھا تو پھر آپ بتائیے، آپ ہی بتائیے کہ معنی کیا ہے جب
تجھے بتاتا ہوں. گویا مولا امام صادق علیہ السلام نے سکھلا دیا کہ ہماری بارگاہ میں اگر سکھانے کے لیے آ رہے ہو تو بہتر ہے کہ نہ آنا, اگر سیکھنے کے لیے تو آ جانا, ہمارا دروازہ 24 گھنٹے تمہارے لیے کھلا ہے, ہم علم خدا بندے تک پہنچانے کے لیے آئے ہیں. تسلیم کے ساتھ اگر آ رہے ہو, سیکھنے کے لیے آ رہے ہو تو آنا, اس لیے کہ مقام امامت ہے, اس لیے کہ یہ بارگاہ امامت ہے, یہاں پر سیکھنے کے لیے نہیں, سکھانے کے لیے نہیں, سیکھنے کے لیے آیا جاتا ہے. اصل میں آپ لوگوں کے جو سوالوں سے بھرے ہوئے جو چہرے ہیں نا, جن پہ بڑے بڑے سوالیہ نشان نظر آ رہے ہیں, اس کی وجہ سے مجھے کچھ پریشانی ہو رہی ہے. لیکن جیسے ہی آپ درود پڑھتے ہیں, جیسے ہی آپ مولا کائنات کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں, تو مزاج میں تغیر پیدا ہو جاتا ہے. جناب امام صادق علیہ السلام, چلے سن لیجئے بات کو, بہت مختصر کریں, چھٹے امام علیہ السلام ہیں. امام علیہ السلام سے جب کہا کہ اب آپ ہی بتائیے, آپ ہی بتلا سکتے ہیں, ہم کیا بتائیں گے, تو پھر امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جی یہاں پر جو اللہ نے النعیم کا ذکر کیا ہے وہ ہمارے جد حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت ہے, جو سب سے بڑی نعمت ہے. ثم لا تسألن یومئذ عن النعیم, اور کسی نعمت کا سوال ہم نہیں کریں گے, نعمت ولایت علی ابن ابی طالب کا سوال کریں گے. کیا سوال کریں گے؟ یا رسول اللہ, آپ نے غدیر خم کے میدان میں ہاتھوں سے اٹھا کر, زبان سے پکار کر نام علی لے کر علی کو لوگوں کا مولا بنا دیا تھا, اس کے بعد سوال یہ ہوگا کون تھا کہ جس نے علی کی ولایت کا اقرار کیا تھا, کون تھا جس نے انکار کیا تھا؟ ثم لا یا علی یا علی. اچھا یہ سب سے بڑی نعمت ہے, کیسے سب سے بڑی نعمت ہے؟ تو آپ شیعہ ہیں اس لیے آپ کہتے ہیں سب سے بڑی نعمت ہے, ثابت بھی کریں. یہ تو دعویٰ تھا نا, دلیل پیش کیجئے. بغیر دلیل کے دعوے کر دینا تو دنیا میں بڑا آسان ہے. تو آئیے, ہم کیا ہیں دلیل پیش کرنے والے؟ رسول کی اولاد جو علم انبیاء کا مظہر تھا, ان کی بارگاہ میں چلیں گے. ایک مرتبہ ایک شخص آیا سادت اہل محمد علیہ السلام کے پاس, آ کر پوچھا مولا یہ بتائیے دین کی بنیادیں کتنی ہیں؟ مولا نے فرمایا 5 بنیادیں, بنی الاسلام علی 5, الصلاۃ والصوم والزکاۃ والحج والولایۃ. تو پوچھنے والے نے پوچھا الصلاۃ ہی الافضل, کیا نماز ان 5 میں سب سے افضل ہے؟ سادت اہل محمد نے فرمایا نہیں. کہا تو پھر روزہ ہی سب سے بڑی عبادت ہوگا, ہے نا؟ امام نے فرمایا نہیں. کہا پھر کون سی شے ہے کہ جو ان 5 ستون میں سب سے افضل ہے؟ فرمایا ہی الولایت نا اہل البیت, جو ہماری ولایت سے اہل بیت کی. پوچھا کیسے؟ پوچھا کیسے؟ مجھے سمجھ میں نہیں آیا, میرے عقل میں نہیں آیا. جواب مولا نے ارشاد فرمایا وہ کیسا سوال کہ جو اہل بیت کے در پر لاؤ اور بغیر جواب کے تمہیں پلٹا دیں. سوال کیسا ہی ہو, ٹھیک ہو, اچھا ہو, برا ہو, صحیح ہو, غلط ہو, جواب سے کبھی خالی نہیں بھیجا اہل بیت نے. ایک مرتبہ اہل بیت نے ارشاد فرمایا, امام نے فرمایا کہ تم سفر اختیار کیا ہے کبھی؟ ہاں سفر پر گئے تھے, نماز پڑھی تھی. کہاں؟ ہاں پوری پڑھی تھی کہ قصر پڑھی تھی؟ کہا سفر پر گئے تھے, روزہ رکھا تھا. کہا نہیں. اچھا کیوں؟ کہا کہ سفر میں روزہ رکھنا حرام ہے, اللہ نے رخصت دی ہے لیکن ایسی رخصت ہے کہ اس میں روزہ نہیں رکھ سکتے. کہا حج کس پر واجب ہوتا ہے؟ صاحب استطاعت پر. زکات کس پر ہوتا ہے؟ صاحب نصاب پر. تو کہا کہ دنیا میں یہ جو جتنے بنیادیں ہیں اسلام کی, جتنے ستون ہیں, ان میں سے نماز میں رخصت ہے, سفر میں معاف ہو جاتی ہے یا عادی ہو جاتی ہے؟ روزہ سفر میں معاف ہو جاتا ہے, حج صاحب استطاعت پر ہے, زکات صاحب نصاب پر ہے, جہاد استطاعت والے پر ہے. یعنی کہ شریعت کی جتنے بھی احکامات ہیں تمام میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی رخصت ہے بجز ولایت کے. بچہ ہو یا بوڑھا, مرد ہو یا عورت, گورا ہو یا کالا, سفر میں ہو یا حضر میں ہو, وطن میں ہو یا دور ہو, ہر ایک شخص پر ہم اہل بیت کی ولایت کو ہر حال میں پروردگار عالم نے واجب رکھا ہے. اور اس ولایت کا تقاضا مولا ہی کی, چھٹے سرکار ہی کی ایک حدیث کہ جب مومن سند کامیابی, سند نجات پا لے گا, اور اس کے بعد جب صراط مستقیم سے گزر رہا ہوگا, جنت کی طرف جا رہا ہوگا, تو جہنم نیچے سے آواز دے گی اے بندہ اے خدا جلدی سے گزر جا, اس لیے کہ تیرے دل میں جو ولایت علی ہے وہ میری آگ کو سرد کر رہی ہے.
سوچئے کتنی طاقتور شے ہے یہ ولایت علی ابن ابی طالب، جس شخص کے دل میں اتنی طاقتور ولایت ہو اس کے آزاؤ جوارے سے کیسے افعال صادر ہونے چاہیے، اس کے دماغ میں کیسی فکر آنی چاہیے، اس کی زبان پر کیا جملے آنے چاہیے، اس کے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ادب اور تعظیم کا انداز کیسا ہو جانا چاہیے۔ بات کو ہم نے آج کی حد تک یہاں پر روکا، بس اتنا سمجھ لیجئے جاننا اور ہے پہچاننا اور ہے، اور اسی جملے سے کل انشاءاللہ بات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ انسان کی کامیابی، ایک جملہ، انسان کی کامیابی اور معرفت امام علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی معراج تسلیم کے اندر پوشیدہ ہے۔ یہ بات، یہ جملہ اگرچہ آخری دن آنے والا تھا لیکن اس کو اشارتاً میں آج بھی آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ معرفت امام کے مراحل جیسے جیسے انسان طے کرتا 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 آگے بڑھے گا، وہ پہنچے گا جس چوک پر، اس چوک کو تسلیم کہا جاتا ہے، وہ جس موڑ پر پہنچے گا اسے تسلیم کہا جاتا ہے۔ ہر شے تسلیم کے اندر آ جاتی ہے، تعظیم ہو، ادب ہو، معرفت ہو، امام کا حکم ماننا ہو، اپنی زندگی ایسے گزارنی ہو جیسے امام علیہ الصلوۃ والسلام بتا گئے، اپنی ہر فیصلے کے وقت جس در کا انسان رخ کرے وہ اہل بیت کا در ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان سیرت اہل بیت اطہار علیہ السلام کو پڑھے، سیرت امیر المومنین کو پڑھے۔ ہمیں ہمارے استاد یہ بتایا کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جتنا ہو سکے سیرت امیر المومنین پر لکھی ہوئی مستند کتاب ٹھیک عالم نے لکھی ہو، جس میں پیورلی جو اہل بیت اطہار کا جسٹ ہے وہ دیا جائے، بات اہل بیت کی جائے اور اس کے بعد جو ذہنوں کے اندر اپنے اغراض و مقاصد ہیں نتیجے میں اس کو پیش کیا جائے۔ ایسی کتابوں کو انسان پڑھے گا تو یقیناً گمراہ ہوگا، لیکن جو اہل بیت اطہار علیہ السلام ہی کے موضوع اور اسی تک رکھے اور اہل بیت سے قریب کرنے کے لیے اگر انسان پڑھے تو سیرت امیر المومنین علیہ السلام پڑھنے کا ایک نتیجہ بہت سارے نتائج میں سے یہ کہ اس کے ڈیسیجن میکنگ پاورز کے اندر بہت زیادہ قوت آ جاتی ہے۔ یہ تو بہت چھوٹے لیول پر بات کر رہا ہوں لیکن یہ چھوٹے لیول بھی ایڈریس ہونے چاہیے ممبر سے، اس لیے عرض کر رہا ہوں۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ انسان کی زندگی کی چھوٹی سے چھوٹی حاجت ہو یا بڑی سے بڑی حاجت ہو، انسان اہل بیت کے در پر آئے اسے اپنی حاجت میسر آ جائے گی۔ ہمارے استاد یہ کہا کرتے ہیں کہ یاد رکھنا، اگر نمک بھی چاہیے نا، نمک بھی، تو علی ابن ابی طالب سے کہنا۔ میں روضہ علی ابن ابی طالب کی بات نہیں کر رہا، یہ جو شبیہ روضہ علی ابن ابی طالب یہاں ہے نا، جا کر پوچھئے معاشرے کے اندر کتنوں کی حاجتیں یہاں سے پوری ہوئی ہیں، جبکہ یہ شبیہ ہے مگر یہ منسوب اسی والی نجف علی ابن ابی طالب کے در سے ہے۔ نسبت بڑی تھی مگر مصیبت بھی بڑی تھی، جتنی بڑی نسبت ہے اتنی بڑی مصیبت ہے۔ اچھا نسبت کیا ہے؟ نسبت یہ ہے کہ اللہ نے فاطمہ زہرا کے مہر میں پانی رکھا، اللہ نے زمین فاطمہ زہرا کی ملکیت بنایا اور حسین کے بچے پیاسے رہے۔ یہی وجہ کہ حسین اتنا غریب ہو گیا تھا کل کربلا میں کہ یہ جملہ کہا ہے مولا نے، اپنی غربت کا جملہ، امام حسین علیہ السلام کی غربت کا یہ جملہ ہے، شیعتی لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف استسقیل طفلن فابوا ان یرحمونی، اے میرے شیعو کاش کل تم زمین کربلا پر ہوتے تو تم دیکھتے کہ تمہارا مولا کیسے اپنے ششماہے کے لیے پانی کا سوال کر رہا ہے۔ سوچو عزیزو، پانی جس حسین کی ملکیت تھا، اس حسین کو اگر پانی مانگنا پڑا ہوگا تو کتنا گرا گزرا ہوگا، مگر ہے وہی حسین جب اپنے 6 مہینے کے لال کو زمین کربلا پر مقتل کے درمیان کھڑے ہو کر پانی کا سوال کرتا رہا، پانی پلا کر پیاس نہ بجھائی گئی، تیروں کو برسایا گیا، تین بھال کے تیر سے کہ جس تیر سے گھوڑوں کو نہر کیا جاتا ہے، حسین کے 6 مہینے کے لال کے کلے۔ لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا آل محمد من ينقلب ينقلبون۔ پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما، ہمارے
الہا, جتنے مومنین مومنات فرش عزا پر تشریف لائے ہیں تمام کی حاجات شرعیہ کو روا فرما, تمام کی مشکلات کو حل فرما, مریضوں کو باب الحوائج مولا موسیٰ کاظم علیہ السلام کے صدقے میں شفا عنایت فرما, پروردگار امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما, اپنے گھروں کے ماحول کو امام کی تعلیمات کے مطابق ڈھالنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما, چین دنیا میں ملے راحت عقبہ مل جائے, شدت عشق ملے غم کا سلیقہ مل جائے, کاسہ دل لیے حاضر ہیں در دولت پر, فاطمہ آپ کی اولاد کا صدقہ مل جائے. صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.